Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li wazirun min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa a'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafsir Surah Al-Asr. Makki surat hai. ایک رکوع اور تین آیات پر مشتمل ہے اور ترتیب کے لحاظ سے 103 نمبر پر آنے والی سورت ہے. اس کا نام اس حوالے سے کہ بالکل شروع میں والعصر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عصر کی قسم کھائی تو اس حوالے سے اس کا نام. زمانہ نزول کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو یہ سورت کچھ کی اکرمہ مجاہدہ اور مقاتل اسے مدنی کہتے ہیں لیکن اکثر مفسرین قرآن اسے مکی سورت ہی قرار دیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والعصر, اللہ سبحانہ تعالی نے عصر کی قسم کھائی ہے. واؤ کا مطلب یہاں پر قسم ہے. 30ویں اور 29ویں سپارے کے معمول کے مطابق قسموں کا سلسلہ اللہ کے اس کلام میں یہاں پر ان صورتوں میں جاری ہے. قسم کھائی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے العصر کی. مفسرین اس العصر سے دو معنی اختراع کرتے ہیں. اکثر تفاسیر میں عصر کے حوالے سے کیا مراد ہے, دو معنی اکثر تفاسیر میں آئے گی. ایک تو عصر سے مراد عصر کی نماز دی گئی ہے اور دوسرا عصر سے مراد زمانہ مدت ٹائم پیریڈ لیا گیا ہے. اگر عصر سے مراد عصر کی نماز لی جائے تو سورہ عصر کے اس قسم کے حوالے سے سورہ نماز عصر کی اہمیت واضح ہوتی ہے. اگر آپ اپنے ذہن کو دہرائیں تو آپ کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں دو ہی نمازوں کی قسم کھائی ہے. کون سی نماز ہے جی؟ سورہ فجر. سورہ فجر میں والفجر ولیالٍ عشرٍ, سورہ فجر کی قسم کھائی گئی ہے. اور یہاں پہ سورہ عصر میں نماز عصر کی قسم کھائی گئی ہے. گویا اس سے نماز عصر کی اہمیت جو ہے وہ واضح ہوتی ہے اور دونوں نمازوں کی اہمیت بڑے واضح طور پر نظر آ رہی ہے. سورہ فجر کی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صرف قسم کھائی ہے اور سورہ فجر کے بعد کان مشہودہ قرآن کی تلاوت کا حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیا ہے, وہاں پر بھی فجر ہی کی اہمیت واضح ہوتی. لیکن سورہ عصر کے حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ عصر کی قسم بھی کھائی ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں حکم بھی دیا ہے وَحَافِظُوا عَلَى الصَّلَوَاتِ, یہ دیکھو اپنی نمازوں کا کی حفاظت کا معاملہ کیا کرو. وَالصَّلَاةِ الْوُسْطَى, اور خاص طور پہ یہ جو نماز وسطی ہے اس کی حفاظت کرو. فَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ, کہ اللہ کے حضور جب کھڑے ہوا کرو تو پھر فرما برداروں کی طرح کھڑے ہوا کرو. تو گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر دو دفعہ سورہ نماز عصر کا حکم اور تذکرہ اور اس کی تاکید فرمائی ہے. ایک تو قسم کھا کر اس کی اہمیت کو اللہ نے اجاگر فرمایا اپنے کلام میں, اور دوسرا پھر خاص نمازوں کی حفاظت کے حکم میں والصلاۃ الوسطی کی حفاظت کا خاص حکم دینے کے بعد اللہ نے اس کی اہمیت کو اور زیادہ نمایاں کر دیا. نماز وسطی, صلاۃ وسطی کون سی نماز ہے؟ حدیث سے بھی پتہ چلے گا آگے جا کے. ابھی میں اس حدیث کو کوٹ بھی واقعے کو بھی کوٹ کرتی ہوں جہاں آپ نے اس حدیث کا حوالہ دیا کہ نماز صلاۃ وسطی سے مراد نماز عصر ہی ہے. تو گویا دو دفعہ قرآن میں اس کا تذکرہ اور پھر اس کی اور باقی تمام نمازوں کے ساتھ خاص اس کی حفاظت کا تذکرہ. تو گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں پھر یہ بات واضح کر دی کہ عصر کی نماز باقی نمازوں کے ساتھ عصر کی نماز کی جو حفاظت نہیں کرتے وہ لوگ خسارے میں ہیں. خسارے سے بچنے کے لیے جہاں باقی ساری نمازوں کی حفاظت کی ضرورت ہے وہاں خاص الخاص عصر کی نماز کی حفاظت کی ضرورت, اور حدیث بھی اس کی تصدیق کرے گی.
اِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ کہ یہ تو سورت بتا رہی ہے کہ دیکھو وہ لوگ جو حافظ ہو علی الصلاوات میں اثر اور باقی نمازوں کی حفاظت نہیں کرتے وہ لوگ خسارے میں ہیں اور اس خسارے سے بچنے کا طریقہ کیا ہے کہ اقیم الصلاۃ اور حافظ الصلاوات کے احکامات جو ہیں ان پر ایمان لایا جائے ان کے مطابق اپنی نمازوں کی حفاظت اور اعمال صالحہ کیے جائیں اور خود بھی حق پر جمع جائے اور لوگوں کو بھی نماز کے برحق ہونے کا حکم اس کی وصیت اس کی تاکید اور صبر اور استقامت کے ساتھ اپنی نمازوں کی قیام اور نمازوں کی حفاظت کا طریقہ کیا جائے ورنہ جو معاملہ یہ نہیں کرے گے ان کے لیے خسارہ ہے۔ سورہ اثر سے اور ان آیات سے قرآن کے حوالے سے تو یہ پیغام واضح طور پر پہنچتا ہے اور حدیث سے بھی اس سے ملتا جلتا پیغام پہنچتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ اگر ہم غزوہ احزاب کا واقعہ دیکھیں تو غزوہ احزاب میرا خیال ہے اگر آپ تاریخ کی حقیقت کو جانتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ غزوہ احزاب میں مدینہ کی چھوٹی سی بستی تھی اور چاروں اطراف سے ہر طرف سے مشرق سے مغرب سے ہر طرف سے کمبائنڈ مشرقین مکہ کی اور یہودیوں کی کمبائنڈ فورسز نے مدینہ پر یلغار کرنے اور حملہ آور ہونے کا جب فیصلہ فرمایا تو مسلمانوں نے آپ نے مشاورت کی تو حضرت سلمان فارسی نے وہ خندق کے کھودنے کا مشورہ دیا اور پھر خندق کا آغاز ہو گیا۔ تو یہ خندق کے کھودنے کا مرحلہ جو پورے 3 ہفتے 21 دن تک یہ مرحلہ جاری رہا اور پھر اس کے بعد 21 دن تک محاصرہ رہا یہ مدینہ کے مسلمانوں کے لیے بڑا پریشان اور بڑا ایک اضطراب والا مرحلہ تھا۔ تو اس ہی مرحلے میں کچھ روایات میں آتا ہے کہ کھدائی کے وقت اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ محاصرے کے دوران ایک دن ایسا آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ اتنے مصروف عمل رہے کوئی آپ بشر تھے اور بشر تقاضوں کے مطابق بھول چوک جو ہے وہ آپ سے بھی صادر ہوئی لیکن اس کے بعد کریکشن اور عادے کا طریقہ جو ہے عادہ نہیں ہوا اور کریکشن کر لی گئی اور استغفار کا معاملہ اپنایا گیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھول چوک کا معاملہ ہوا نماز سے اثر چھوٹ گئی اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الہی ان کے گھروں اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے الہی ان کے گھروں کو اور ان کے قبروں کو آگ سے بھر دے جنہوں نے ہماری نمازیں وسطی فوت کروا دی۔ گویا اس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ نماز وسطی صلاۃ الوسطی جس کو اللہ نے سورہ بقرہ میں فرمایا ہے حدیث نے اس کی تصدیق فرما دی کہ صلاۃ الوسطی سے مراد نماز عصر ہی ہے۔ اور میرا خیال ہے ویسے بھی اگر آپ نمبر اور گنتی کے حساب سے بھی دیکھ لیں تو دو نمازیں اوپر فجر اور ظہر اوپر اور مغرب اور عشاء بعد میں درمیانی نماز تو عصر ہی کی نماز۔ یہ واقعہ جو ہے اس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بڑا نمازوں سے ایک محبت کا انداز نظر آتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے حضرت عائشہ نے فرمایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ذاتی ظلم یا زیادتی کی بنیاد پر کسی سے انتقام اور کسی کو بد دعا کے معاملات آپ کی زبان مبارک سے نہیں نکلے۔ کسی نے بڑے سے بڑا بھی ظلم کیا لیکن ذاتی معاملات پر آپ نے نہ انتقام لیا ہے اور نہ ہی ذاتی معاملات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بد دعا کے کلمات ادا کی۔ مطلب آپ دیکھیں اگر آپ دہرائیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف والوں کی طرف تشریف لے گئے 10 ہجری میں جب چچا بھی فوت ہو جاتے ہیں بیوی بھی فوت ہو جاتی ہیں عام الحزن آپ پر ٹوٹتا ہے مکہ والے قبول نہیں کر رہے تو آپ طائف والوں کے پاس لے کر کے کیا لے کر گئے تھے؟ آپ دین حق کا پیغام لے کے گئے تھے ان کو قرآن کی تعلیمات کے زیور سے آراستہ کرنے کی نیت سے گئے تھے اتنی خیر خائی اور خلوص سے جانے والے کے اوپر پتھر برسائے گئے اور کتنے پتھر برسائے گئے تھے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وہ آواز لڑکے کھڑے کر دیے گئے تھے وہ جملے کستے تھے اور وہ پتھر پھینکتے چلے جاتے تھے استغفر اللہ۔ لیکن اس حالت میں یہ کہ نالین مبارک جوتوں سے بھر گئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نڈھان ہو کے ایک دیوار کے سائے کے ساتھ آپ نے ٹیک لی تھی جوش رحمت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت کو بھی جوش آیا تھا اور وہ پہاڑوں کا فرشتہ حضرت جبریل امین کی معیت کے ساتھ حاضر ہوا تھا اور اس فرشتے نے کیا کہا تھا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ حکم دیں تو میں پہاڑ گرا کے اس بستی کو پیس کے رکھ دوں۔ لیکن ذاتی انتقام کا تو تصور ہی نہیں ہے کوئی تصور ہی نہیں ہے ذاتی انتقام کا۔ وہ جو کہا گیا نا کہ بد اندیش سے درگزر کرنے والا تو یہی خطا کار سے درگزر کرنے والا بد اندیش کے دل میں گھر کرنے والا یہی تو طریقہ تھا۔ آپ نے فرمایا کہ نہیں مجھے امید ہے کہ ان میں سے کچھ لوگ ایمان لائیں گے۔ تو اس حالت میں بھی رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے ظلم اتنی زیادتی اتنی اذیت دینے والوں سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کوئی بد دعا کے کلمات صادر نہیں ہوتے لیکن نماز سے محبت کی کیفیت دیکھ لیجیے۔
कि नमाज जिनकी सरगर्मियों की वजह से छूट गई थी, जिनकी एक्टिविटीज आपकी नमाज असर को छुड़वाने का जरिया बन गई थी, आपने उनके हक में बद्दुआ कर दी। इलाही उनके घरों को और उनकी कब्रों को आग से भर दे जिन्होंने हमारी नमाज मुस्तफा फौत करवा दी। फिर इसमें ये बात भी याद रखिएगा कि जहाँ रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज से मोहब्बत नजर आती है, आपने फरमाया जो लतकुरत आईनी फिस सलात के नमाज पे तो मेरी आंखों की ठंडक रख दी गई है। क्या ख्याल ये ठंडक है ना कि इसकी वजह से ये कलमान जबान से पुकारे जा रहे हैं। जहाँ आपकी नमाज से मोहब्बत नजर आ रही है, असर की नमाज से मोहब्बत नजर आ रही है, असर की नमाज की फजीलत इस वाक्य से नजर आ रही है, वहां से एक और बात भी नजर आ रही है कि अगर कुछ लोगों की सरगर्मियां, अगर कुछ लोगों की बर्पा की हुई महफिलें, कुछ एक्टिविटीज, कुछ सरगर्मियां किसी दूसरे की नमाज असर छुड़वाने का बायस बन गई तो आप देख लीजिए कि ये कितना नापसंदीदा है, ये कितना नापसंदीदा। अल्लाह हमें अपनी सारी महफिलें, अपनी सरगर्मियां, अपनी एक्टिविटीज, सारी चीजों का महवर और मरकज नमाज के टाइम टेबल को बनाने की तौफीक अता फरमा दे। तो लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नमाज वुस्ता के लिए ये मामला फरमा दिया। और फिर अभी मैंने आपको बताया कि अगर हम वक्त के हिसाब से भी देखें तो ये दरमियानी नमाज, नमाज वुस्ता नमाज असर ही है। और उम्मत कौन सी है हम? अल्लाह सुभान व तआला सूरह बकरा में दूसरे से बारे में हमें क्या कह कर पुकारते, कज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकुनु शुहदा अलन्नास व यकुना रसूलु अलैकुम शहीदा। मैंने तुम्हें उम्मत वस्त बनाया है। तो लिहाजा उम्मत वस्त अगर इस वस्त नमाज को छोड़ देगी, उम्मतन वसतन सलातन वसतन की अहमियत है, अगर इसको छोड़ दोगे, इसको क्या सारी नमाजों की हिफाजत को छोड़ दोगे तो तुम्हारे लिए खसारा ही खसारा है। और हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज असर के बयान फरमाई, आपने फरमाया जिस शख्स की, उस दिन आपने खुद पढ़ी थी बुखारी शरीफ में हदीस, जिस शख्स की नमाज असर छूट गई, जरा खसारे का अंदाजा देख लीजिए, जिस शख्स की असर की नमाज छूट गई उसका गोया घर बार माल अहलो अयाल लुट गया, बर्बाद हो गया, खाली हाथ रह गया, कंगला रह गया जिसकी नमाज असर छूट गई। और यही दुनियावी खसारा है। और आज दुनिया में ये खसारा बहुत ज्यादा नजर आता, बहुत आम नजर आता। पढ़ने वाले फजर भी पढ़ लेते हैं, जोहर भी पढ़ लेते हैं, ये धंधों का वक्त है ना, कामकाज का वक्त है। बाजारों में अगर आप गली कूचों में चले जाएं तो क्या ख्याल है, नमाज असर का इत्तमाम नजर आ रहा होता है। पीक टाइम बाजारों का यही है ना, पीक टाइम सारी एक्टिविटीज का ये है। और बाजारों के अंदर इतना रश, इतना अज़दहाम, वो मुअज्जिन अज़ान असर पुकारता है, लेकिन कितनी दुनिया उस हय्या सलाह की पुकार पर लब्बैक कहती है। और वो ख़वातीन इस्लाम की सरगर्मियां उस वक्त क्या होते, क्या असर करते। ये कॉफी पार्टियों का वक्त है, कमेटी पार्टियों का वक्त है, ये शॉपिंग का वक्त है हम ख़वातीन इस्लाम के लिए, हमारे बच्चों के ट्यूशनों का वक्त है कि नहीं है, ये सब सरगर्मियां इन्हीं औकात की सरगर्मियां हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने वाज़े खसारे की निशानी फरमा दी, उसका घर बार माल अहलो अयाल लुट गया। और इस तंबीह के बाद आपको पता भी है कि मदीना की बस्ती में किसी को पता चल जाता कि असर की नमाज छूट गई है तो क्या करते थे, उसके खसारे का ऐसा एहसास होता था कि जाके उसके घर ऐसे ताजियत करते थे कि कोई उसका कोई रिश्तेदार मर गया। और आज असर की नमाज कोई छुट्टी तो अच्छा चार रकतें हैं ना, बाद में घर जाके पढ़ लेंगे, कोई नहीं, अभी इस वक्त ये जोड़े की शलवार जो ये जरा मैच हो जाए, ये दुपट्टा जरा टाई हो जाए, नहीं ये लेस नहीं मुझे मिल रही, ये ब्रेड मिल जाए जरा मुझे। अल्लाह हमें अपनी तरजीहात दुरुस्त करने की तौफीक अता फरमा दे। और याद रखिएगा, छुटने वाले को तो आपने कह दिया कि उसका घर बार माल अहलो अयाल लुट गया, और जिसने अदा की और सुस्ती से अदा की उसके लिए आपने क्या फरमा दिया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये मुनाफिक की असर की नमाज। ये वो हदीस है जो हमें बहुत अच्छी तरह से याद है, लेकिन इनको बार हाथ दोहराना याद, जिसकी छूट गई उसका तो सब कुछ लुट गया, उसका तो खसारा हो गया। इन्नल इंसाना लफी खुसर, असर आती है छोड़ देते हो खसारे, घर बार लुट जाएगा, खाली हाथ रह जाओ। लेकिन जिसकी छुट्टी नहीं, जिसने सुस्ती से अदा की, उठते वक्त सुस्ती की और अदायगी में उठने में जल्दी करती, उसका अंदाज क्या है? आपने फरमाया ये मुनाफिक की असर की नमाज है कि वो बेटा सूरज को तकता रहता है, बगैर वजह के सुस्ती कर रहा है, कोई काम नहीं है, कोई कमिटमेंट नहीं है, कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, कोई उजर नहीं है, बगैर वजह के सुस्ती कर रहा है, ढील ढाल। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ बिका, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ बिका मिनल हम्मि वल हुज़्नि, वाऊज़ बिका मिनल बुख़्लि वल जुबनि, वाऊज़ बिका मिनल ग़ालिबति तैन। अल्लाह हमें सुस्तियों से बचा ले, अल्लाह हमें काहिलियों से बचा ले।
اللہم اینی آوز بکامن العجزی والقسلی اللہ سستیوں اور قاہلیوں سے بچا لینا اور اللہ خاص طور پر نمازوں کی سستیوں سے بچا لینا یہ منافق کی اثر کی نماز ہے کہ وہ بیٹھا سورج کو تکتا رہتا ہے اٹھنے میں سستی ہے اور نماز پڑھنے میں بڑی جلدی ہے نماز کیسے پڑھتا ہے اور پھر نماز ایسی پڑھتا ہے کہ وہ چار ٹھونگے مارتا ہے اور اس میں بھی حال یہ ہے کہ وہ اللہ کو کم یاد کرتا ہے تو دیکھ لیجئے پھر نماز اثر کے ساتھ قصارہ کیسے ادا نہیں کی تو گھر بار دنیا ہی میں لٹ گئے دنیا ہی میں خالی ہاتھ کنگلے ہو کے بیٹھ گئے فقیر ہو کے مفلس ہو کے بیٹھ گئے لاوارث ہو گیا وہ شخص جس نے دنیا میں عصر کی نماز چھوڑ دی اور جس نے عصر کی نماز میں اٹھنے میں سستی اور تاہلی کی اور ادائیگی میں جلد بازی کی وہ رسول رحمت کی اس حدیث کے حوالے سے کیا بن گیا وہ منافق بن گیا اللہم طہر قلبی من نفاقی وعملی من الریائی ولسانی من القذبی وعینی من الخیانت تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث اور قرآن کی آیات کے حوالے سے ایک تو عصر کا مطلب نماز عصر اور اس کی حفاظت اور اس کے قیام میں کمی اور نمازوں کے حفاظت اور قیام میں کمی کے حوالے سے خسران المبین کی پیشنگوئی اور بچنے کا طریقہ ایمان اس کا قیام اس کی حفاظت خود بھی پڑھنا اور لوگوں کو بھی اس کی تاکید کرنا عصر کا دوسرا مطلب ہے زمانہ ٹائم پیریڈ تو ایک تو مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ عصر میں کہہ رہے ہیں کہ زمانے کو دیکھو گزرے ہوئے زمانے کو دیکھو وہ پاس ٹینس پچھلے ماضی کے زمانے کو دیکھو کہ ماضی کے زمانے کے لوگوں کو دیکھو کہ وہ سارے کے سارے لوگ جو اپنے رب اور اپنے نبی کی تعلیمات پر ایمان نہیں لائے تھے اور اپنے رب اور اپنے نبی کی تعلیمات کے مطابق عمل صالح نہیں کرتے رہے تھے اور خود حق پر جم کے لوگوں کو حق کی تاکید نہیں کرتے رہتے کیا وہ سارے کے سارے خسارے میں نہیں تھے سورہ عصر میں بنیادی طور پر زمانے کے حوالے سے جب تفسیر لی جائے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ قاری قرآن کو جھنجھوڑ کے کہہ رہا ہے کہ اے قاری قرآن پچھلے زمانے کے حالات تو دیکھو سورہ ہود میں پڑھا ہے سورہ عراف میں پڑھا ہے سورہ قصص میں پڑھا ہے سورہ انبیاء میں تمہارے پاس انبیاء کہ قصے قرآن بھرا پڑے پچھلے زمانے کے قصوں سے ذرا ان قصے کو دیکھو تو صحیح پچھلے انبیاء کی قوموں نے پچھلے بنی اسرائیل کے لوگوں نے جو لوگ ایمان نہیں لائے تھے جنہوں نے عمل صالح نہیں کیے تھے خود حق پر جم کے لوگوں کو حق اور صبر کی تاکید نہیں کی تھی کیا وہ ساری کی ساری قومیں خسارے سے دوچار نہیں ہوئی تھی اگر ہم دیکھیں قوم نوح اپنے رب اور اپنے نبی کی تعلیمات پر ایمان نہیں لائے تھے کیا خسارہ نہیں ہوا تھا ان الانسان لفی خسر پوری کی پوری قوم جو ہے وہ غرقاب کر دی گئی تھی انہوں نے قوم نوح نے نہیں کیا تھا ایمان بھی نہ لائے تھے اور عمل بھی نہیں کیا تھا حق پر جمع بھی نہیں تھے حق کی مخالفت کی تھی باطل پرستوں کے معاون رہتے کہ سارے کے سارے غرقاب نہیں ہو گئے تھے صرف 40 سال بچے تھے وہی اللہ لزینہ آمنو بچ گئے تھے کہ نہیں بچ گئے تھے اگر ہم قوم صالح علیہ السلام کا قصہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی ہمیں کہا جا رہا ہے پچھلے قصے دیکھو پچھلے زمانے دیکھو یہ تصدیق تمہیں پچھلے زمانوں کی روداتوں سے ملے گی زمانہ دیکھیں حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کا حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے معجزہ مانگا تھا اونٹنی دی گئی تھی اور پھر اللہ نے اور اللہ کے نبی نے حد بنا دی تھی کہ اس کو ہاتھ نہ لگانا حق کیا تھا اب اس اونٹنی کو ہاتھ نہیں لگانا لیکن اس دور میں جن لوگوں نے اللہ کے اس حکم اور اپنے نبی کے اس حکم پر ایمان نہیں لائے تھے کیا خیر ہے وہ خسارے سے دوچار نہیں ہوئے تھے یا وہ جو شکی شخص اٹھا تھا اور جس نے اس اونٹنی کی پونچھیں کاٹنے کی کوشش کی تھی کسی نے اس وقت تواصل بالحق و تواصل بالصبر نہیں کیا تھا کہ خیر ہے ہمارے جانوروں کا پانی پی جاتی ہے خیر ہے ہماری کھیتیاں چر جاتی ہیں صبر کرو یہ اللہ کی حدود ہے اس بستی میں کسی نے تواصل بالحق و تواصل بالصبر نہیں کیا تھا تو کیا وہ خسارے سے دوچار نہیں ہوئے تھے چیخ بھی آئی تھی زلزلے بھی آئے تھے دھماکے بھی ہوئے تھے ایسے تھے کہ گویا وہاں رہا ہی کوئی نہیں تو یہی چیز یہاں پہ اب دوسرے مطلب سے سمجھائی جا رہی ہے کہ قرآن پڑھنے والوں آنکھیں کھول کر دیکھو زمانے کی قسم ہے گزرے ہوئے زمانے کو دیکھ لو گزرے ہوئے زمانے میں بھی جو گروہ جو قوم جو بستی جو معاشرہ اللہ کے احکامات پر ایمان لا کے اپنے عمل کا طریقہ اختیار نہیں کرتی رہی حق پر جم کے تواصل بالحق کے تواصل پہ صبر نہیں کرتی رہی چاہے وہ ایک کا والے چاہے وہ مدین والے چاہے قوم شعیب چاہے قوم لوط کسی پر پتھر برسائے گئے ان کا خسارہ ہوا کسی کو غرقاب کیا گیا وہ ان کا خسارہ ہوا کسی پر دھماکے آئے کسی پر چیخیں آئیں کسی پر زلزلے آئے کوئی اونگے منہ گرا دیے گئے کوئی سارے کے سارے نیست و نابود کر کے زیر زمین دفنا دیے گئے یہ سارے کے سارے لوگ خسارے سے دوچار ہوئے اب پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ عصر میں اگلا جو معاملہ جھنجھوڑا گیا قسم ہے زمانے کی تم اپنے زمانے کو دیکھو
اپنے زمانے کو دیکھو. اگر آج ہم سب اپنا زمانہ دیکھیں, قسم ہے ہمارے زمانوں کی, ہماری اس محفل میں کتنے کتنے زمانے گزر چکے ہیں. کسی نے 30 سال گزار دیے, کسی کے 45 گزر گئے. کتنا زمانہ ہم گزار کے یہاں آج کھڑے ہیں, کتنا طویل زمانہ. یہی اللہ کہہ رہے, دیکھو اپنے زمانے جو پیچھے گزار رہے. ایک طویل زمانہ تم پیچھے گزار رہے. کسی نے 30 گزار دی, کسی نے 45 گزار دیے, کسی نے زندگی کی 60 بہاریں گزار دی, اور کسی نے 70-75 گزار دی. کتنا زمانہ گزار رہے ہو پیچھے, اور اتنا زمانہ گزارا ہے اگر سوچتے ہو تو لگتا ہے پلک چھپکنے میں گزارا. کیا خیال ہے, لگتا نہیں. یہ بھی کل کی باتیں, میں اسکول میں جاتی تھی, یہ کل کی باتیں, وہ میری اسکول کی سہیلیاں تھیں. یہ کالج تو بالکل ابھی کی بات لگتی. ابھی کچھ دن پہلے تو میری شادی ہوئی تھی. ابھی تھوڑی سی دیر پہلے میرے بچے چھوٹے چھوٹے تھے, اتنے بڑے ہو گئے. اپنا گزرا ہوا زمانہ تو دیکھو, کتنا کتنا زمانہ گزارا ہے, اور یہ زمانہ کیسے پلک چھپکتے میں گزر گیا تمہیں پتا بھی نہیں چلا. اتنا زمانہ گزارا ہے, اور دیکھو 5 سوالوں کی تیاری اس زمانے میں کی ہے. کہیں تم خسارے میں تو نہیں ہو ان 5 سوالوں کی تیاری میں. جوانی کے سال میں گزاری, عمر کے سال میں گزاری, مال کیسے کمایا, مال خرچ کیسے کیا, اور وہ جو علم دیے گا, بل علم لیا بھی تھا کہ نہیں لیا تھا, اور اگر علم لیا تھا تو اسے علم پر عمل کتنا کیا تھا. نمازوں کا تو علم تھا, زکاتوں کا تو علم تھا, وہ جو علم تھا اس پر اپنا گزرا ہوا زمانہ. والعصر, قسم ہے تمہاری زندگی کے زمانے کی, اپنا پچھلا زمانہ دیکھو. ان الانسان لفی خسر, تمہیں اپنے خسارے کا احساس ہو جائے گا. اور پھر اگر ہم اپنا حال کا زمانہ دیکھیں تو کیا خیال ہے, خسارے کا احساس نہیں ہوتا. کتنی جلدی سے گزر رہا ہے ہمارا حال. ماضی کا دور یاد کرنے کے بعد بھی خسارے کا احساس ہوتا ہے. اتنی گزر گئی, اتنی گزار دیے, 50 سال گزار کے آج یہاں کھڑی ہوں. کیا خیال ہے, خسارے کا احساس نہیں ہوتا. وَلَسْرِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ, اور پچھلے گزرتے ہوئے کیا اپنے حال ابھی کے زمانے کو دیکھو کیسے. کیا خیال ہے, دن کتنی جلدی گزرتا ہے. صبح ہوتی ہے پتہ بھی نہیں چلتا شام ہو گئی, کام نبڑتا ہی نہیں اور شام ہو جاتی. ہفتہ ایسے گزرتا ہے. کیا یہ ہمارے کرنٹ حالات اور زمانے کا حال نہیں. ایسے ہفتہ گزرتا ہے, لٹرلی پتہ بھی نہیں چلتا, اور اگلا ہفتہ میں ہی کھڑا ہو. سال ایسے پلک چمکتے میں گزر جاتے ہیں کہ سالہ سال گزرتے چلے جا رہے ہیں. یہ اللہ کہہ رہا ہے, دیکھو اپنے پچھلے گزرتے ہوئے زمانے کو, دیکھو کتنا گزار آئے ہو, کیسے گزار آئے ہو, کیا سمیٹ آئے ہو, کیا لکھوا آئے ہو, اور کتنی جلدی گزار آئے. اور اب یہ والا زمانہ دیکھو کتنی جلدی گزرتا چلا جا رہا ہے. اور پھر اگلے زمانے کو دیکھو, تمہیں پتا ہے تمہارے پاس زمانہ ہے کتنا, تمہارے پاس میعاد اور مدت ابھی ہے کتنی. اتنا طویل پیچھے, اتنا تیزی سے یہ گزر ہے, پتہ نہیں تھی اتنا تھوڑا آگے, اور وہ کتنی جلدی گزر جائے گا. ان الانسان لفی خسر, پورے کا پورا سورہ العصر کا موضوع ہمیں تیزی سے گزرتے ہوئے وقت کا احساس دلا دیتا. یا ایھا الانسان قادحا الی ربک قدحا فملاقی, اے انسان تو کشاں اپنے رب کی طرف چلا جا رہا ہے. تو چاہے چاہے تو نہ چاہے تجھے اس سے ملاقات کرنی. فاملاقی, تجھ میں سے ہر ایک کو کشاں تو اپنے رب کی طرف چلے. یعنی تو چاہتا نہیں ہے, تو یہیں پہ رک جانا چاہتا ہے. تو چاروں نہ چار تو اپنے رب کی طرف چلتا چلا جا رہا ہے. فاملاقی, تم میں سے سب نے اس سے ملاقات کرنی ہے. کہیں ان الانسان لفی خسر کی حالت میں ملاقات. یہ وہی موضوع ہے, بالکل وہی مضمون ہے. وہ جو کہا گیا نا کہ ظالم تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے مناتی, ظالم تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے مناتی, گردوں نے عمر گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. یہی اپنا زمانہ دیکھو, اپنا گزرا ہوا دیکھو, اپنے حال کے گزرنے کی تیزی دیکھو, اپنے مستقبل کی فکر کرو جس کے زمانے کا تمہیں پتہ بھی نہیں کہ کتنے, اور اس سے زیادہ تیزی سے اس نے گزر جانا ہے. اس خسارے سے بچ جاؤ, اس خسارے سے بچ جاؤ. اب خالی ہاتھوں, یہ اگلے جس کی میعاد کا تمہیں وائلڈسٹ ٹائم میں تم تعین کر نہیں سکتے, تیزی گزرنے کی کا تمہیں احساس ہوتا جا رہا ہے, اس تیزی سے اس اگلے کے ختم ہونے سے پہلے خسارے سے بچ جاؤ. یہ ہے مضمون سورہ اثر کا. جب اپنی نماز میں اس سورت کو پڑھتے ہیں تو یہ تاثر اپنے اوپر غالب کر لیں گے تو انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے. امام رازی کہتے ہیں
कि मुझे सूरह असर का मज़मून एक बर्फ फरोश को देकर, मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह तफसीर में कोट करते हैं, कहते हैं कि मुझे सूरह असर का मज़मून, याद रखिएगा जब आंख बीना होती है ना तो दुनिया के मुशाहिदात भी हमें बहुत कुछ दिखा जाते हैं। अल्लाह हमें बसारत भी अता फरमा दे, अल्लाह हमें रोज के मामूलात को आखरत की आंख से देखने वाला भी बना दे। तो मैं और ऐसे कहते हैं कि मुझे सूरह असर का मजमून जो है वो एक बर्फ फरोश को देखकर हुआ, जो क्या कह रहा था, वो बर्फ का एक ठेला लगा के बैठा है, बर्फ का एक ब्लॉक उसने रखा है और वो आवाज लगा रहा था, खुदारा तरस करो उस शख्स पर जिसका मताए हयात पिघलता जा रहा है। अरे मेरी कुल पूंजी ये बर्फ का स्लैब है, मेरा बर्फ का ये स्लैब जल्दी जल्दी खरीदो, अगर ये पिघल गया तो क्या है, जितना मैं नकदी इस पे लगा के आया हूँ सारा जीरो हो जाएगा। उस बर्फ फरोश को पता है कि इस बर्फ के पिघलने से पहले पहले इसको मैंने बेच लिया, इसको सौदा कर लिया तो मेरी जेब में वो रकम वापस आ जाएगी, और अगर ये बर्फ पिघल गई और सौदा कर ना बना मैं, मेरा ये बर्फ का ठेला ना बिका तो फिर सारा खसारे का खसारा। इमाम राजी कहते मैंने उसको देखा तो मुझे सूरह असर का मतलब समझ आया। हमारी बहन बिल्कुल, हमारी जिंदगी मेरी बहनों बिल्कुल एक पिघलती हुई बर्फ की तरह, हर आने वाला घंटा, हर आने वाला लम्हा, सेकेंड, वो बिल्कुल वो पानी के कतरे टिपकते चले जा रहे हैं। हम मनाते हैं सालगिराएं और हम काटते हैं खुशियों के केक, वो तो कदहन फमुला की हमें उस मंजिल के एक करीब, उस कब्र के एक मंजिल करीब कर देती है। उस मौत की उस घड़ी के एक करीब कर देती है जिसके लिए आपने फरमाया था मौत की बेहोशियां बड़ी सख्त है, जिसकी जिसकी आसानियों के लिए आप दुआ करते थे, हमारी तो आने वाली सालगिरह हमें अपने, हमारा आने वाला न्यू ईयर हमें अपने अगले उस साल के और करीब कर देता है। आपने इसलिए तो फरमाया था कि जो मैं जानता हूं अगर तुम जान लो तो तुम रो ज्यादा तुम हंसो कम। हमने इन चीजों को हंसने और ठट्टे बजाने और इन चीजों को पता नहीं किन चीजों का नाम और लिबादा दे दिया। असल बात तो यह कि ये गफलत का तकाजा है कि हम उस चीज के और करीब हो रहे हैं, उसमें खुश के उड़ा के हंसा बजा के उसको उड़ा देने की बजाय फिक्र आखरत में इजाफा और इबादत और इस्लाम में इजाफे की दुआ है। वाक़ईतन हमारी जिंदगी उस पिघलती हुई बर्फ की तरह, हर लम्हा हमारी वो बर्फ का कतरा पिघल रहा है, इससे पहले कि ये बर्फ का तोता, जिंदगी की बर्फ का तोता पिघल जाए। जिसने सौदा कर लिया वो खसारे से बच जाएगा। सौदे का तरीका हमें सूरह असर सिखाती, सौदे का तरीका ये है, खसारे से बचने के सौदे का तरीका है, सौदा इस जिंदगी की बर्फ से पिघलने पहले पहले कर लोगे तो खसारे से बच जाओगे, और अगर जिंदगी की बर्फ पिघल गई और ये सौदा ना किया तो खसारा है, खुसरानुल मुबीन, उलाइका हुमुल खासिरून का मामला दो चार हो जाएगा। सौदा क्या है, अल्लाह ने कुरान में खुद क्या है, इन्नल्लाह हश्तरा, अल्लाह ने तो खरीद ली है, सौदा कर लिया है मोमिनों से, किस चीज का, उनकी जानों का और उनके मालों का जन्नत के बदले। अल्लाह ने बताया ये मेरी जन्नत है, मैंने तुम्हारी जानों और मालों की कीमत लेनी है, उसके इवज मैंने सौदे में तुम्हें जन्नत के घर और जन्नत के पाला खाने देने, और ये बताने के बाद इन्नल्लाह हश्तरा मिनल मोमिनीना, बेशक अल्लाह ने सौदा कर लिया मोमिनों की जानों का और मालों का, बेअन्ना लहुमुल जन्ना, इसके बदले उनको जन्नत देगा। अब फिर अल्लाह ने साथ ही कह दिया मोमिनों खुशियां मनाओ उस सौदे की जो तुमने रब से चुका लिया, ये है उस खसारे से बचने का तरीका। इस बड़े खसारे से मेरी जिंदगी की बर्फ पिघल रही है, तेजी से पिघल रही, उस खसारे से बचने का तरीका यही है कि मैं ये समझ लूं कि अलमालु वल बनूना सीनतुल हयात दुनिया वल बाकियातु सालिखात, जिसको ये नुस्खा समझ में आ गया कि ये दुनिया का माल और ये दुनिया की औलादें और ये दुनिया के रिश्ते, ये दुनिया की जीनतें हैं, ये यहाँ की रंगीनियां हैं, ये यहाँ की रौनकें और आसाइशें हैं, असल बाकी चीजें रहने वाली तो मेरी नेकियां हैं। जिसको ये नुस्खा समझ में आ गया अलमाल वल बनून ज़ीनतुल हयात दुनिया वल बाकियात सालिहात का नुस्खा, जिसको समझ आ गया और जिसको बात समझ में आ गई सौदा चुकाने का तरीका, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि जब आदमी फौत हो जाता है तो उसके अमल का सिलसिला मुनक़ता हो जाता है, तीन अमल जारी रहते हैं, यही है बाकियात सालिहात, वो माल जो वो अपनी जिंदगी में खर्च कर गया अल्लाह की राह में, वो इल्म जो वो लोगों तक मुंतकिल कर गया, या वो नेक औलाद बाकी आते सालिहात की शक्ल में जो उसके पीछे उसके लिए बख्शिश करती रही, दुआएं करती रही और उसको अपने आमाल का सदका पहुंचाती रही, यही है बाकी आते सुन। जिसको ये नुस्खा समझ आ गया जिंदगी की बर्फ के पिघलने से पहले पहले वो खसारे से बच जाएगा, और जिसने ये नुस्खा समझाना और उस नुस्खे पर ईमान ना लाया वो खसारे से दो चार भी होगा और वो नाकाम और नामुराद भी होगा।
जिसको ये समझ आ गया कि मैंने जिंदगी में इस माल को खर्च करके अपने लिए सदकाए जारिया बनाना है, और ऐसा सदकाए जारिया बनाना है कि रब युज़ाइफ़ अज़ाफ़न कसीरा, अल्लाह उसको कई गुना बढ़ा चढ़ा के, जिसको ये नुस्खा समझ आ गया कि मैंने माल को अपनी जिंदगी में, वो जो रब मुझे मेरी जरूरत से ज्यादा देता है उसको मैंने जिंदगी में अपने लिए बाकी आतो सालिहात बना के अपनी जन्नत का स्वाद, वो बच जाएगा, वो कुछ नानुबीन से बच जाएगा, उसको उस वक्त खाली हाथ वो पूंजी मिल जाएगी जिसकी उस वक्त उसको कैश की ट्रेड की जरूरत है। वो उम्मत का फकीर नहीं बनेगा। उम्मत का फकीर कौन है? वही है ना कसारे वाला। उम्मत का फकीर, आपने पूछा मेरी उम्मत का फकीर कौन है, फिर आपने खुद ही जवाब दिया मेरी उम्मत का फकीर वो है जिसको अल्लाह ने ढेर सा माल दिया था, उसको ये नुस्खा नहीं समझता था, उसको ये कसारे से बचने का नुस्खा नहीं पता था कि इस माल को मैंने बाकिया तो सालिहात बना, जिसको अल्लाह ने ढेर सा माल दिया था लेकिन उसने वो माल खर्च करके अपने लिए सदका जारिया नहीं बनाया, वो उस दिन उम्मत का फकीर होगा, उस दिन खाली हाथों का कंगला मुफलिस हो। जिसको ये बात समझ में आ गई कि मेरी औलाद जो मेरे रब ने मुझे दी थी वो उसकी नेमत थी, उसकी अमानत थी, इसको मैंने अगर रब का फरमा बरदार, रब का अताअत गुजार, रब का इबादत गुजार बना दिया तो ये मेरे लिए बाकियात सालिहात बना देगा, बन जाएगी ये मेरी औलाद, और अगर ना किया तो वो उम्मत का बांझ बन जाएगा। कौन है उम्मत का बांझ? पूछा था ना मेरी उम्मत का बांझ कौन है? आपने फरमाया मेरी उम्मत का बांझ वो शख्स नहीं है जिसके पास औलाद नहीं है, उम्मत का बांझ तो साहिब औलाद होगा। अरे दुनिया का बांझ वो है जिसके पास औलाद नहीं है, आखरत का बांझ तो साहिब औलाद भी बन जाएगा। अल्लाहुम ला तजअलना मिन, अल्लाह तूने औलादों की नेमतें अता फरमाई है, अल्लाह इनको अपना फरमा बरदार बनाने, इनको अपना खिदमत गुजार बनाने, और अल्लाह अपना इबादत गुजार बनाने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ये तेरे इबादत गुजार बन जाए, अल्लाह ये तेरे खातिम बन जाए, अल्लाह ये तेरे फरमा बरदार बन जाए, अल्लाह हमारी औलादों को सोले और नेक बना के हमारे लिए बाकियात सालिहात के जुमरे में शामिल फरमा। उम्मत का बांझ तो वो शख्स है जिसको अल्लाह सुभाना ताला ने सही सालिम औलादों से नवाजा होगा, और वो औलाद औलाद उसने अल्लाह का फरमा बरदार बना के उस औलाद को अपने लिए बाकियात सालिहात नहीं बनाया। रब्बी जालनी मकीम सलाति व मिन ज़ुर्रियति, तो अल्लाह सुभान व तआला ने बड़े ही जामे और बड़े ही मुअस्सर तरीके से इसमें बता दिया कि देखो अपने ज़माने को देखो, पिछले ज़माने को देखो, गुजरते हुए ज़माने को देखो, अगले को देखो, सारे के सारे इंसान खसारे में, खसारे से बचने का तरीका सिर्फ ये है, सिर्फ वो कैटेगरी उस दिन के खसारे से बचेगी जब जिंदगी की शमा कुल हो जाएगी, जब जिंदगी की सांसें खत्म हो जाएगी, जिंदगी की बर्फ पिघल जाएगी, सब कुछ यहीं पर रह जाएगा, माल बनून सब यहाँ पर रह जाएंगे, उस खसारे से बचने का तरीका कौन बचेंगे? इल्लल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान ले आएंगे, अल्लाह को मानेंगे, अल्लाह की मानेंगे, कुरान को मानेंगे, कुरान की मानेंगे, कुरान की मान के अपने सोच, अपने तरीके, अपने इखलाक, अपने लिबास, अपने कारोबार, अपने धंधे, अपने घर बार का रंग बदल देंगे, कुरान को मानेंगे, कुरान की मानेंगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानेंगे, उनके तरीकों और तालीमात की मानेंगे, आखरत को मान के आखरत की फिक्र करेंगे, फरिश्तों को मान के मुनकर और नकीर के मिलने की तैयारी करेंगे, यही लोग खसारे से बचेंगे जो ईमान लाएंगे। और ईमान लाने के बाद क्या करेंगे? जबान से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुस्लिम नहीं तो कुछ भी नहीं। ईमान लाने के बाद वो अमले सवाले करेंगे। खसारे से बचने के लिए कुरान एक जगह नहीं, बार बार ईमान और अमल की का इंतजार, कॉम्बिनेशन चाहिए ईमान के साथ अमल की, ये दोनों लाजिम व मलजूम है, अगर एक नहीं है तो दूसरा बेकार है, पहला नहीं है तो दूसरा बेकार, दूसरा नहीं है तो पहला बेकार, ये दोनों चीजें जरूरी। अब ऐसे भी मुझे बताएं कि जब तक बीज डलता नहीं क्या ख्याल दरख्त निकलता है? ईमान का और अमाले सवाले का बिल्कुल वही ताल्लुक है जो बीज और दरख्त का है। बात समझ में आई? ईमान का और अमाले सवाले का बिल्कुल वही रिलेशनशिप है जो बीज और दरख्त का है। बीज डलता है तो दरख्त निकलता है, ईमान का बीज डालेंगे तो आमाले सवालिया ईमान के बीज के बाद ही निकलेंगे, वो अमल जो कुरान और हदीस के पैमाने के बाद है इस पर ईमान के बाद ही आएंगे। हाँ बस औकात ऐसा होता है कि बीज डलता है फिर भी दरख्त नहीं निकलता,
اگر بیج ڈالنے کے بعد درخت نہ نکلا تو دنیا جو آخرت کی کھیتی ہے پھر کھیتی تو درخت نے اور نباتات نے ہی بننا ہے تو صرف بیج کا ڈالنا ضروری نہیں ہے بیج کے بعد درخت اور نباتات کا اور کھیتیوں کا نکلنا بھی ضروری ہے بہت دفعہ ایسا ہوگا کہ بیج ڈلے گا اور وہ بیج اندر ہی کہیں دب کے رہ جائے گا معاشرے میں دب گیا آرزوؤں میں دب گیا خواہشوں میں دب گیا فکروں میں دب گیا پتہ نہیں کن کن چیزوں میں دب گیا بسا اوقات وہ ایمان کا بیج دب کے رہ جاتا ہے اور پھر اعمال صالحہ کی کھیتی نکلتی نہیں ہے نہیں کس کے لیے بخشش ہوگی جو ایمان کا بیج ڈالے گا اور اعمال صالحہ کی کھیتیاں اگائے گا اس کے لیے بخشش یاد رکھیے جہاں پھول ہے وہاں خوشبو ضرور ہوتی ہے الا یہ کہ پھول مرجھا جائے ایمان کا پھول جس دل میں ہو کے کہنا وہاں مال سوالیہ کی خوشبو آئے گی ہاں اگر وہ پھول ہی مرجھا گیا تو پھر خوشبو نہیں آئے گی تو اللہ نے فرمایا اس خسارے سے بچے کہ وہ جو ایمان کا بیج ڈالیں گے اور پھر ایمان کے بیج کے بعد وہ کھیتیاں اور وہ مال سوالیہ نکلیں گی اور پھر صرف خود نہیں وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر خسارے سے بچنے کے لیے پھر اپنا ایمان اور اپنے عبادات اور عمل صرف نجات کا ذریعہ نہیں ہے اس میں چار چیزوں کا مجسمہ نجات سے بچنے کے لیے بتایا گیا چار چیزوں کی کمبینیشن خود ایمان لاؤ گے خود ایمان کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگو گے لیکن تمہارا دین تمہاری نجات تمہارے فردن فردن ایمان اور اعمال کے ساتھ تمہاری نجات نہیں ہے دین فردن فردن مسلمان ہونے کا نام نہیں ہے دین تو اسلام کو غالب کرنے کا نام ہے تواصو بالحق کی و تواصو بالصبر بھی لازم ہے خسارے سے بچنے کے لیے تواصو بالحق کیا ہے حق کی بات قرآن کے احکامات گناہ کا تصور نیکی کا تصور حلال اور حرام کے احکامات یہ سارے قرآن کے حق کے احکامات حق کیا ہے قرآن کے احکامات حدیث اور نبوت کی تعلیمات یہ حق ہے سارا تو لوگوں کو حلال کے حرام کے گناہ کے نیکی کے جائز اور ناجائز چیزوں کی وصیت کرتے ہیں صرف خود ہی نہیں کرتے لوگوں کو بھی بتاتے ہیں جو حق شریعت کے احکامات ہیں وہ لوگوں تک بھی پہنچاتے ہیں اور پھر تواصو بالحق کا دوسرا مطلب ایک اور بھی ہے وصیت کرتے ہیں نصیحت کرتے ہیں خیر خواہی سے لوگوں کو خبر دیتے ہیں جو ان پر کچھ حقوق واجب ہیں اللہ کے اور اللہ کے بندوں کے تو گویا آخرت کے خسارے سے بچنے کے لیے ایمان اور عمل کے بعد پھر اگلی چیز کیا ہے اللہ کے حق تعلیمات کو پہنچانا اللہ کے حقوق لوگوں کو سمجھانا اور اللہ کے بندوں کے حقوق سمجھا دینا اللہ کے حقوق کیا ہے تواصو بالحق میں اللہ کے حقوق کیا ہوں گے نماز روزہ زکات حج دعوت دین اللہ کے کلام بلغ ما انزل الیک من ربک کے بھی اللہ کا حق اللہ کے کلام کا حق ہے ہم نماز روزہ زکوٰۃ حج تبلیغ اشاعت اور نفاذ دین حفاظت دین یہ اللہ کے کلام اور اللہ کے دین کا حق ہے ہم پھر اللہ کے بندوں کے حق میں والدین کے حق ازواج کے حق اولاد کے حق رشتہ داروں کے حق رحم کے رشتوں کے حق ہمسایوں کے حق ماتحتوں کے حق ملازموں کے حق اور ارد گرد غریبوں مسکینوں محتاجوں فقیروں بیواؤں یتیموں کے حق معاشرے کے بھوکے ننگے لوگوں کے حق یہ سب لوگوں کے حق کی وصیت کرنا اور پھر ظاہر حقوق کا ادا کرنا اور حق پر جمنا مشکل ہے تو تواصو بالصبر پھر خسارے کے لیے لازم تو چار ارکان گزرے ہوئے زمانے کا ذرا محاسبہ کرو کیا یہ حق دیے تھے کیا یہ چار رویے تھے ایمان ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ فردن اور لوگوں تک تواصو بالحق و تواصو بالصبر اپنے ماضی کا محاسبہ کرو والعصر ان الانسان لفی خسر اگر ماضی میں خسارہ نظر آتا ہے تو حال پر نظر کرو اگر حال میں خسارہ نظر آتا ہے تو مستقبل پہ فکر کر کے استغفار کر کے اصلاح کی طرف آ جاؤ ایمان بھی لاؤ عمل بھی کرو لوگوں کو حق کی نصیحت بھی کرو اور لوگوں کو بھی صبر کی نصیحت کرو اور خود بھی صبر کرو اور یاد رکھیے گا خسارے سے بچنے کا یہ طریقہ یہ وہ طریقہ ہے جو خاص صرف اور بھی صورتوں میں اور آیات میں موجود ہے لیکن یہ طریقہ بخشش اور یہ طریقہ خسارے سے بچنے کا بہت خوبصورتی سے سورہ اثر میں بتایا گیا جس کو آج ہم پرسیو ہی نہیں کرتے آج ہمارا خیال ہے کہ ہم بہت سے قرآن پڑھنے والے ہیں میں سب سے مخاطب ہوں ہم سمجھتے ہیں کہ بخشش اور خسارے سے بچنے کے لیے میرا ایمان اور ایمان کے بعد میری نمازیں میرا وظیفہ میرا قرآن میری تلاوت میرے روزے میرا تہجد
آج دینداروں کے ہاں یہ تصور موجود ہے. آج نیکوکاروں کے ہاں, قرآن پڑھنے والوں کے ہاں, بہت زیادہ لوگوں کے ہاں یہ تصور موجود ہے کہ تواصو بالحق کے بتواصو بالصبر, برائی سے روکنا, نیکی کی تربیت کرنا, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا, یہ ہمارا کام نہیں ہے, یہ کچھ علماء کا کام ہے, یہ کچھ مبلغ دین کا کام ہے. نہیں, یہ کس کو کہا جا رہا ہے؟ یہ تواصو بالحق و تواصو بالصبر, معاشرے کے اندر برائیوں کو روکنا, حق کی ترویج کرنا اور باطل کو روکنا, باطل کے سامنے کھڑے ہو جانا اور حق کے معاون بن جانا, حق کی اشاعت کرنا, حقوق اللہ اور حقوق العباد کی پہچان کروانا, یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہر ایک کو اپنے خسارے سے بچنے کے لیے ضروری ہے. آج دینداروں کا تصور یہ ہے کہ ہم اپنی نمازیں پڑھیں گے, اپنے روزے رکھیں گے, اپنی زکاتیں دیں گے, اپنے وظیفے پڑھیں گے, لمبے لمبے تہجد پڑھیں گے اور ہماری بخشش ہے. اللہ خسران المبین سے بچانے کا طریقہ بتا رہے ہیں, تمہیں تواصو بالحق کے بتواصو بالصبر میں بھی اپنا کردار ادا کرنا ہے. جو فرد, جو گھرانہ, جو معاشرہ تواصو بالحق و تواصو بالصبر نہیں کر رہا, وہ معاشرہ خسارے سے دو چار ہوتا ہے. کیا دیکھا نہیں آپ نے؟ دیکھا حضرت صالح علیہ السلام کی قوم تواصو بالحق نہیں ہوا تھا, سارے کے سارے خلقا, سارے کے سارے برباد ہوئے, ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ قوم سبت, قوم سبت کو دیکھا تھا؟ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمان کے بنی اسرائیل کی ایک قوم تھی, مچھلیاں پکڑتے تھے, مچھیرے تھے بائی ٹریڈ. اللہ نے کہہ دیا تھا کہ ہفتے کے دن کچھ نہیں کرنا, نہ حق تھا ہفتے کے دن مچھلیاں پکڑنا, یہ ڈائریکٹلی حق سے تجاوز نہیں کرتے تھے, جال ڈال دیتے تھے, وہ گڑے کھودتے تھے, مچھلیاں پکڑتے تھے اور ہفتے کی رات کو اٹھا کے لے آتے تھے. لیکن اس معاشرے میں کیا ہوا تھا؟ تین دھڑے بن گئے تھے نا, تین دھڑے بن گئے تھے. ارے ہفتے کی عبادت تو سب کرتے تھے, اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, تو سب کر رہے تھے وہاں پہ. لیکن جہاں حق کے خلاف کام ہو رہا تھا, ایک گروہ حق کے خلاف کام کر رہا تھا, دوسرا گروہ خاموش لوگوں کا, سائلنٹ اسپیکٹیٹرز, ٹو ہیل وِد دیم, پکڑتے ہیں پکڑے, وہ جانے ان کا خدا جانے. جیسے آج ہمارا معاشرہ ہے, مچھلیاں پکڑنے سے نہ روکتے تھے نہ ان کو برا بھلا, تواصو بالحق نہیں ہو رہا تھا. ارے صبر کرو, اگر بھوکے پیٹ بھی مر گئے تو کوئی بات نہیں, حق پہ جمو. یہ ان مچھلیاں پکڑنے والوں کو یہ دوسرا گروہ نہیں روکتا تھا, تیسرا گروہ تواصو بالحق کے تواصو بالصبر کرتا تھا. مجھے بتایا انجام کیا ہوا تھا؟ ان الانسان لفی خسر, یہ دونوں گروہ جو مچھلیاں پکڑتے تھے حق سے تجاوز کرتے تھے, وہ تو عامل وعامل الصالحات ہی نہیں کر رہے تھے نا, اور دوسرا گروہ جو تواصو بالحق کی بتواصو بالصبر نہیں کر رہا تھا, وہ بھی دھرا گیا تھا. جب خنزیر اور بندر بنائے گئے تھے, جب بندر بنائے گئے تھے تو صرف وہ نہیں تھا جو اعمال میں کمی کر رہا تھا, وہ گروہ بھی ساتھ دھرا گیا تھا بندر بنانے میں. پنوکی رد الخاصین فجعلناها نکالا لما بین یدیہ وما خلفها وموعظۃ للمتقین, کن کو بنایا گیا تھا؟ وہ دوسرا گروہ بھی جو تواصو بالحق و تواصو بالصبر نہیں کر رہا تھا. تو آج کے اس گزرتے ہوئے وقت کا پھر تقاضا کیا ہے؟ اللہ کی کتاب پر ایمان, حدیث پر ایمان, اس کے مطابق عمل, اور تواصو بالحق و تواصو بالصبر, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر. معاشرہ نہیں کرے گا تو قوم سبت کا واقعہ موجود ہے, معاشرے نے نہیں کیا تو حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کا واقعہ, فرد نے نہیں کیا تو فرد بھی خسارے سے دو چار ہوگا. کیا خیال ہے؟ اس عبادت گزار کا واقعہ یاد ہے؟ ایک بستی تھی, اس میں ایمان نہیں تھا, اس بستی میں اعمال صالحہ اٹھ گئے تھے, بے حیائی تھی, فحاشی تھی, عریانی تھی, زناکاری تھی, ہر قسم کا گناہ اس معاشرے کے اندر رائج تھا, لیکن ایک فرد واحد تھا, اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, وہ عبادت بھی کرتا تھا, ایمان بھی لاتا تھا, بڑا عبادت گزار تھا. اللہ نے کیا کہا تھا بستی کو؟ اللہ ہمیں یہ نسخہ سمجھا دے. اللہ نے کیا کہا تھا؟ اللہ نے فرشتوں کو, عذاب کے فرشتوں کو کہا کہ بستی کو پیس دیا جائے, ملیا میٹ کر دیا جائے, عذاب سے دوچار کر دیا جائے. بستی کے لوگ آئے, بستی کے لوگوں پر جب فرشتے آئے, بستی کے حالات کا معاملہ دیکھا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس یہ فرشتے واپس گئے عذاب کے. اللہ تو نے تو کہہ دیے کہ ساری بستی کو خسارے سے دوچار کر کے ساری کی ساری بستی کو عذاب سے دوچار کر دیں, لیکن اللہ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ کے تقاضے سننا تھا, وہاں پہ تو بڑا عبادت گزار ہے, اس کا کیا کرے, اس کو کہاں بیچ میں سے نکال لیں. نمازیں بھی پڑھتا تھا, روزے بھی رکھتا تھا, شاید تہجد بھی پڑھتا تھا, پتہ نہیں کیا کیا کرتا تھا, لمبے لمبے وظیفے کرتا تھا. اللہ نے کیا کہا تھا؟
اللہ نے کہا تھا اس بستی پر جب آواز عذاب دینے لگو گے تو اس عذاب کا آغاز اس عبادت گزار کے گھر سے کرنا، اس عبادت گزار کے گھر سے اس کا آغاز کرنا. کیوں؟ کیونکہ اس کے پاس تو ایمان بھی تھا، اس کو تو سب کچھ پتا بھی تھا، اس کو تو رب کی پہچان بھی تھی، اور خالق مخلوق کی نافرمانی میں ڈوبی بھی تھی، اور اس کے دل پر کچھ نہیں ہوتا، وہ بے حصوں کے اپنی آخرت اور اپنی عاقبت کے چکر میں لگا ہوا تھا. وہ تواصل بے حق کی و تواصل بے صبر کا معاملہ نہیں کرتا. تو یاد رکھ لیجئے گا، اس گزرتے ہوئے زمانے میں پھر آج ہمارا کرنے کا کام اس خسارے سے، ان الانسان لفی خسر، ساری انسانیت خسارے میں چلی جائے گی. صرف بچیں گے وہ لوگ جو اس پر ایمان لائیں گے، اس کے مطابق عمل کریں گے، اپنی زندگی کو اس کے رنگ میں رنگیں گے، اور پھر رنگنے کے بعد تواصل بالحق کی و تواصل بالصبر کا عمل اپنائیں گے. اللہ ہمیں سورہ عصر کا مفہوم سمجھا دے. یا ارحم الراحمین، اللہ اپنی نمازوں کی نگہداشت کی توفیق عطا فرما. اللہ نمازوں کو قیام اور حفاظت ہم سب کے لیے آسان بنا دے. اللہ سبحانہ تعالی نمازوں میں لطف آنے لگے، سرور آنے لگے. یا ارحم الراحمین، ہمیں فکر آخرت عطا فرما. اللہ فکر آخرت عطا فرما. اللہ قیامت کے دن کا تقویٰ عطا فرما. اللہ اپنی ملاقات کی یاد عطا فرما. یا ارحم الراحمین، اس خسارے سے بچنے کے طریقے اپنانے کی توفیق عطا فرما. اللہ ایمان دے، اللہ ایمان دے، اللہ ڈھیروں ڈھیر دے، اللہ اس میں ثابت قدمی دے، اللہ اس میں ثابت قدمی دے. ربنا ثبت اقدامنا، اللہ ثابت قدمی دے. یا ارحم الراحمین، ایمان ایسا دے جس میں حلاوت اور چاشنی ہو، اعمال صالحہ کی حلاوت اور چاشنی ہو. یا ارحم الراحمین، قرآن اور حدیث کے احکامات کے مطابق عمل کرنا آسان بنا دے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تواصل بالحق کی و تواصل بالصبر کے نمونے رقم کرنے کی بھی توفیق عطا فرما. اللہم جعلنی صبورا وجعلنی شکورا. اللہ خود بھی صبر کرنے والا بنا. اللہم جعلنی صبورا وجعلنی شکورا وجعلنی فی عینی صغیرا وفی عین الناس کبیرا. یا ارحم الراحمین، یہ قرآن کی چھوٹی چھوٹی صورتیں جو ہمارے حافظے میں موجود ہیں، اللہ ان کا فہم بھی عطا فرما. اللہ فہم بھی ایسا جس سے ہم اپنا محاسبہ کر کے اصلاح کرنے والے بن جائیں. اللہ ان کو نمازوں میں پڑھیں تو اس فہم کے ساتھ پڑھنے والے بن جائیں، ان مضامین کو ذہنوں میں دہرا کر اپنا احتساب کرنے والے بن جائیں. اللہ یہ صورتیں ہماری نمازوں میں شامل ہوں تو اللہ یہ ہماری اصلاح کا ذریعہ بھی بن جائیں. یا ارحم الراحمین، سب پر کرم فرما. اللہ اپنی رحمتوں سے نواز. اللہ اپنی برکتیں عطا فرما. اللہ اپنی انعامات سے نواز. اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک. اللہ جو تُو نے اتنی نعمتوں سے مالا مال کیا، اللہ ان کے زوال سے بھی ہم پناہ مانگتے ہیں. اللہ جو تُو نے اتنی نعمتیں دی ہیں، اللہم حاسبنا حساب یسیرا. اللہ سبحانہ تعالیٰ بیماروں کو شفا عاجلہ کاملہ دے. اللہ بیمار ذہنوں کو بہترین ایمان دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا کرم اور فضل فرما کے سب حاضرین محفل کی یہاں اٹھنے سے پہلے چھوٹے بڑے گناہ بھی بخش دینا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری چھوٹی چھوٹی ردی سی نیکیوں کو قبول بھی فرما لینا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سب پر کرم فرما. جس کے دل میں جو جائز خواہش اس کے حق میں بہتر بھی ہے اور تو جانتا ہے، اللہ اس کو بھی قبول فرما لے. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا. رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ. اللہم اجرنا من النار. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین ثم آمین.